अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम नसीर अहमद मीर है। मैं यहाँ आरमपुरा नवाकदम में रहता हूँ। मैं कानी काम, ये जो पश्मीना कानी काम है, इसका मैं मास्टर हूँ। मैंने अवार्ड लिया था 2006 में। 2006 में मैंने मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल से, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, उनसे अवार्ड लिया है। और मैंने काम 1998 में स्टार्ट किया। घर में एक दो लूम लगे थे तो वहाँ से स्टार्ट किया। फिर मैं यहाँ अपने पड़ोसी में मेरा एक अजीज़ था, उसका नाम है नूर मोहम्मद भट्ट, जिससे मैंने पूरा काम सीखा है। उन्होंने रास्ता दिखाया, उन्होंने मतलब डिपार्टमेंट में कैसे एंट्री भरनी है, क्या करना है, वो उन्हीं से सीखा है। तो फिर 2005 में मैंने अवार्ड के लिए एंट्री भरी थी और 2006 में अल्हम्दुलिल्लाह मुझे अवार्ड मिला है। तो यहाँ पर फिर जब 2 लूम से हमने स्टार्ट किया, 2 लूम से धीरे धीरे करके हमारे 10-15 लूम उस टाइम पे 2010-2012 तक हो गए। तो फिर धीरे धीरे मेरे भाई ने भी इस एंट्री के लिए बहुत मशक्क़त की, बहुत मेहनत की। तो उन्होंने भी काम पहले से ही वो सीखे हुए थे। तो उन्होंने भी फिर एंट्री के लिए उन्होंने एक चिनार, वो डिज़ाइन है, जैसे यहाँ का पेड़ नहीं, हमारा हेरिटेज चिनार है, चिनार में उन्होंने एक डिज़ाइन डेवलप किया, वो डिज़ाइन बनाया। तो डिपार्टमेंट ने फिर उनको भी 2008 में नेशनल अवार्ड से नवाजा। फिर 2011 में मेरा एक और भाई है और मेरा कज़न है, उन्होंने एक पीस बनाया, उसका नाम है गुलजार डिज़ाइन। वो पेजली डिज़ाइन है, उसका हमने नाम रखा था गुलजार डिज़ाइन। फिर उन्होंने 2011 में सबमिशन डाला था अपने नेशनल अवार्ड एंट्री के लिए। उन्होंने भी उस पर बहुत मेहनत की है। तो उन्होंने भी, दोनों ने जॉइंट अवार्ड ले लिया 2011 में। फिर हमारा एक कारीगर था, उसका नाम था सज्जाद अहमद मुत्तू साहब। उन्होंने 2016 में डिपार्टमेंट ही यहाँ पे कुछ इंस्पेक्शन करने के लिए आई थी, तो वो कुछ डिज़ाइन वो बना रहे थे। तो असिस्टेंट डायरेक्टर को वो बहुत पसंद आया वो डिज़ाइन। उन्होंने उनको कहा कि ये आप एंट्री के लिए मतलब तैयारी कीजिए कि आपको ये एंट्री भरनी है इस साल के लिए। तो फिर उन्होंने भरा, उनको भी उस पर NMC नेशनल मेरिट सर्टिफिकेट, वो यहाँ के स्टेट अवार्ड से, जो यहाँ का स्टेट अवार्ड है, उससे वो मतलब एक पायदान ऊपर होता है, नेशनल मेरिट सर्टिफिकेट उनको मिला। फिर 2018 में हमारे 2 यहाँ के कारीगर हैं, एक का नाम है उमर अमीन मुत्तू, दूसरे का नाम है ज़ुहूर अहमद मीर। उन्होंने फिर अलग अलग 2 एंट्रियाँ तैयार की। उन्होंने मतलब हमने उनको वो तैयार करके दी, डिज़ाइन हमने ही दे दिया। फिर उन्होंने उन पर बहुत मेहनत की। तो फिर वो एंट्री वहाँ सबमिट हो गई। तो फिर उनको भी 2018 में उसको ज़ुहूर अहमद मीर को अलग अवार्ड मिला और उमर अमीन मलिक को अलग अवार्ड मिला। तो अभी भी हमारे इस मतलब ना यूनिट में 2 बंदे काम कर रहे हैं। एक का नाम है रियाज़ अहमद मीर, दूसरे का नाम है फ़िरोज़ अहमद मीर। वो भी कम से कम पिछले 20 महीने से एक एंट्री पे बहुत मेहनत कर रहे हैं। आपने वो देखा भी होगा, बहुत मेहनत कर रहे हैं। अभी वो काम 7 बजे सुबह से स्टार्ट करके फिर 9 बजे वो काम ख़त्म करते हैं। तो वो भी वहाँ मतलब अब ऊपर वाले के हाथ में है कि क्या होगा, मगर वो उस पर बहुत मेहनत कर रहे हैं। तो धीरे धीरे हमने अगर काम स्टार्ट किया तो हमें ये लगा कि अगर हमें कुछ फ़ायदा पहुंचता है गवर्नमेंट की तरफ से, हमारे कारीगरों को भी फ़ायदा पहुंचना चाहिए। और ये हमारी हमेशा कोशिश रहती है कि कोई भी कारीगर जो इसमें मास्टर है वो नेशनल अवार्ड से छूटना नहीं चाहिए। ये हमारी हर वक्त कोशिश रहती है। और अभी भी हम यहाँ पे मिलजुल के काम कर रहे हैं। डिज़ाइन हम ही डेवलप करते हैं। डिज़ाइन जैसे पुराने डिज़ाइन होते हैं उनको हम नए सिरे से डेवलप करते हैं। और जैसे फिर रॉ मटेरियल का वहाँ से लाना, फिर सफाई करना, फिर वो तैयार करना, फिर उनको देना। जैसे उसमें फिर कलर स्कीम, जैसे आप इस पे देख रहे हैं, ये हम खुद करते हैं। और फिर हम कारीगर को समझाते हैं कि कौन सा कलर कहाँ पे इस्तेमाल करना है। तो वो हमारा काम है। और अल्हम्दुलिल्लाह ये कारखाना अभी हमारे पास कुछ नहीं तो अभी 60 कारीगर मौजूद है। जो यहाँ पे आप 12-13 लोग देख रहे हो, एक तो यहाँ पे काम चला है, दूसरा हमारा बाहर भी दूसरे इलाकों में काम हमारा चलता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह अभी अगर हम ये देखेंगे कि ये क्राफ्ट धीरे धीरे अब ना ख़त्म होता जा रहा है, क्योंकि जो न्यू जनरेशन है उनका इसमें ख़ास इंटरेस्ट अब बचा नहीं। ख़ास इंटरेस्ट क्यों नहीं बचा है
کیونکہ اتنی آپ نے دیکھا ہوگا اتنی محنت کا کام، اتنا مہین کام کہ مطلب اس میں گردن اور کمر اس پہ 2 سال 4 سال 5 سال 6 سال کے بعد تکلیف ہی ہوتی ہے. مطلب اب اس پہ اب ہم ویجز کی بات کریں دن میں، مجھے نہیں لگتا کہ 300 400 سے زیادہ ہم کما پاتے ہیں. اس کا مین ایک وجہ ہے یہ کہ ہمیں ڈائریکٹ جو مارکیٹ ہے وہ نہیں مل پاتا. ہم گورنمنٹ سے یہ اپیل کرنا چاہتے ہیں، گورنمنٹ نے ابھی تک بہت کچھ دیا، مطلب ہمیں راستہ دکھایا. ہماری ایگزیبیشنس ہوتی ہے باہر، دلی میں ہوتی ہے، فارن میں ہوتی ہے. گورنمنٹ بھی بہت کام کرتی ہے اس پہ، مگر گورنمنٹ کو اور کچھ بھی کرنا ہے. جو اس میں جو بیچ کے مڈل مین ہوتے ہیں، اگر اس میں وہ ہٹ جاتے ہیں تو ہمارا جو شال 60,000 70,000 کا بکتا ہے وہی 1 لاکھ تک بک جائے گا، 1.25 لاکھ تک بک جائے گا. اس سے کیا ہوگا کہ جو اس پہ کام کرتے ہیں، جو اس پہ کاریگر کام کرتا ہے، اس کا ویجز آٹومیٹکلی بڑھ جائے گا. جیسے میں اپنا شال یہاں تیار کر کے پھر 70,000 میں بیچتا ہوں، 62,000 اس کی لاگت ہی ہوتی ہے، پھر مجھے 70,000 آتے ہیں، 8,000 اس کا منافع ہوتا ہے. اور جو بیچ کا یہ مڈل مین ہوتا ہے وہ پھر 5 مہینے 6 مہینے 7 مہینے 8 مہینے میں بھی پیمنٹ دیتا ہے. اس سے ہم سفر کرتے ہیں اور ہمارا کاریگر بھی سفر کرتا ہے. گورنمنٹ سے میں اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ ہمیں کوئی مارکیٹ دے دیں جس میں مطلب جو لینے والا اور جو بنانے والا مطلب ڈائریکٹ ان کے ساتھ وہ رابطے میں رہے اور یہ کام دن بدن پھلے پھولے. یہ میری ایک گزارش ہے آپ لوگوں کے مادھیم سے کہ ان تک جو ہمارے اعلیٰ حکام ہیں ان تک یہ بات پہنچے کہ ہمیں ڈائریکٹ ایک مارکیٹ دیا جائے جس میں ہم اپنا پروڈکٹ بنا کے ان کو بھیجیں، جس سے ہماری ویجز نا آٹومیٹکلی بڑھ جائے. وہی تو میں نے آپ سے عرض کیا نا کہ اگر اس میں تھوڑا بہت ہمیں مارکیٹ مل جائے جس سے ہماری ویجز بڑھ جاتی ہے. اگر ہماری ویجز اس میں 600 دن میں 700 دن میں بڑھ جاتی ہے تو جو یہاں کا جو نوجوان پڑھ لکھ کے نوکری ڈھونڈتا ہے اور کچھ ڈھونڈتا ہے، وہ اگر یہ دیکھے کہ اس کام پہ 700-800 اس کو دن میں ملتے ہیں تو وہ آ جائے گا. وہ اس کے مطلب وہ مہینے میں 18,000 20,000 تو بن جائے گی اس کام پہ. اس کا گھر چلے گا، اس کے ساتھ سارے اخراجات کم از کم وہ تو سفر نہیں کر پائے گا کہ اب پڑھ لکھ کے وہ بیٹھا ہے گھر پہ بیٹھا ہے، وہ ذہنی مطلب وہ شکار ہے. مطلب اس کے دماغ میں یہ ہے کہ میں پڑھ لکھ کے بیٹھا ہوا ہوں. اس لیے میں یہ کرتا ہوں، یہ گزارش کرتا ہوں کہ ہمیں ڈائریکٹ مارکیٹ ملے جس سے ہم نئے اس میں نوجوانوں کو اس میں مطلب ان کا شوق بڑھے کہ ہاں اگر میں یہ کام کروں تو مجھے کم سے کم مجھے اپنی دہاڑی مل جائے گی، میرا گھر اچھے طریقے سے چلے گا. اور ہاں گورنمنٹ نے بہت سارے پورٹل جیسے جین پورٹل ہے، جیسے اور بھی بہت سارے ہینڈی کرافٹ نے بھی اس میں کھولے ہیں. اور اس میں دقت یہ ہے کہ جس بندے کو یہ پتہ نہیں یہ کانی شال ہے کیا، وہ آن لائن دیکھ کے اگر وہ اس کا پھر ریٹ مطلب دیکھتا ہے پھر وہ چونک جاتا ہے کہ اس کو بیچارے کو پتہ ہی نہیں ہوتا ہے اس کا. یہ کام یہ مال جب تیار ہوتا ہے، جب پھر لینے والا ہوتا ہے کسٹمر ہوتا ہے، وہ ہاتھ میں دیکھ کے اس کی فیلنگ سمجھ کے اور ایک کام دیکھ کے سمجھ کے پھر مطلب اس کو ہم نا یہ بتا سکتے ہیں کہ یہ کام ایسے اس میں 6 مہینے لگے، اس میں 4 مہینے لگے. آن لائن دیکھنے سے وہی بندہ خرید سکتا ہے جس کو اس چیز کی نالج ہوگی، جس کو اس چیز کی نالج ہوگی. باقی جن بندوں کو مان لو آپ پورے اگر ہم ورلڈ میں دیکھیں 10-15-20% لوگوں کو اس چیز کی نالج ہوگی، 80% لوگوں کو اس چیز کی نالج ہی نہیں ہے. اس لیے جس سے ہم روبرو کسٹمر سے باتیں کریں، یہ سمجھائیں یہ کیا ہے، اپنے کرافٹ کو ڈیولپ کریں. تو یہ میری ایک گزارش ہے. دیکھیے جو مشین شال جو امرتسر میں بنتا ہے، پہلے تو تھوڑا بہت فرق پڑا اس میں. پہلے تو جو ہم کہانی بناتے ہیں جس میں ہم 6 مہینے ہمارے لگتے ہیں، 8 مہینے لگتے ہیں، 1 سال بھی کسی ڈیزائن میں لگتا ہے. تو پہلے وہی میں نے اس سے پہلے بھی کہا تھا، جس کو نالج نہیں ہے وہ تو چونک جائے گا کہ 5,000 کا شال یہ ہمیں 60,000 میں 70,000 میں دیتے ہیں. مگر جب دھیرے لوگوں کو نالج بڑھنے لگی اور پھر وہ ایکسپوز ہوا، امرتسر کا جو آئٹم ہے نا وہ پھر دھیرے یہ اوپر والے کا کرنا ہوتا ہے. اصل چیز اصلی ہوتا ہے، خراب بھی ہوتا ہے. وہ پھر دھیرے ایکسپوز ہونے لگا.
ابھی سارے کسٹمروں کو جو یہ اوڑھنے والے ہیں کم از کم ہمارے ملک میں دلی میں ممبئی میں کلکتہ میں یہ چیزیں بہت استعمال ہوتی ہے. ان کو یہ پتہ ہے امرتسر کیا ہے اور یہ کیا ہے, کیونکہ ان کے الماریوں میں وارڈروبوں میں بہت سارے شال 30 40 شال پڑے رہتے ہیں. تو جو اس کے مطلب جانکار ہے جن کو یہ پتہ ہے کانی شال کیا ہے, سوزنی شال کیا ہے, پلین شال کیا ہے, پشمینہ کیا ہے, وہ دھوکے میں نہیں آتے ہیں. ہاں پہلے تو آئے تھے, اب تو اویئرنیس بہت بڑھ گئی ہے. گورنمنٹ نے بھی بہت اویئرنیس اس کی بڑھائی ہے. جی آئی ٹیگ بھی آیا ہے. جی آئی ٹیگ لگنے سے ایتھنٹیکیشن بڑھ جاتی ہے اس کی. میں نے پہلے بھی کہا کہ گورنمنٹ نے اس میں بہت کچھ انیشیٹو لیے ہے آج تک, اور بھی لینے کی ضرورت ہے.